वेलकम बैक वंस अगेन नाज़रीन। कराची पर कोरोना के साए गहरे होते जा रहे हैं। शहर में मस्बत केसेस की शरह 26.2% हो गई है। कराची में तमाम केसेस अब भारतीय डेल्टा वेरिएंट के सामने आ रहे हैं। इंतहाई खौफनाक आदाद शुमार है सामने। अब ऐसी सूरत हाल में सिंध सरकार ने लोगों के 6 बजे के बाद घरों से निकलने पर पाबंदी लगा दी है। वज़ीर आला ने IG पुलिस और कमिश्नर कराची को हिदायत की है कि शाम 6 बजे के बाद मुकम्मल पाबंदी होगी, कोई गैर ज़रूरी तौर पर घर से नहीं निकलेगा। वज़ीर आला सिंध ने कहा है कि उन्हें पता चला है कि ट्यूशन सेंटर्स चल रहे हैं, उनको फौरी बंद करवाएं। वैसे मुराद अली शाह साहब, मैं आपको बता दूं, सिर्फ सेंटर्स नहीं, सभी चल रहा है। सिंध सरकार का लॉकडाउन सिर्फ TV और अखबारात में ही होता है, बाकी सड़कों पर कुछ नहीं होता। अगर गलती से कहीं पुलिस कार्रवाई कर भी ले तो उनकी गाड़ी का पहिया एक लाल नोट देखकर रुक जाता है। दूसरी तरफ हलीम आदिल शेख ने बड़ा इल्ज़ाम लगाया है कि सिंध हुकूमत कोरोना वैक्सीन बेच रही है। इस पर बात करने के लिए हलीम आदिल शेख साहब खुद प्रोग्राम में मौजूद हैं। जवाबात देने के लिए, इस वाली स्ट्रैटेजी पर बात करने के लिए तैमूर तालपुर साहब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। आप दोनों मेहमानों की मैं शुक्रगुजार हूँ। हलीम आदिल शेख साहब, क्योंकि आपकी जानिब से बड़ा दावा किया गया, अभी आपने वो जो रिपोर्ट भेजी है वो भी मैं देख रही थी, तो सर ये बता दें कि कहाँ बेच रही है सिंध हुकूमत कोरोना वैक्सीन? सर सबूत क्या है आपके पास, कोई सबूत है इसका? जी मैं बिल्कुल देता हूँ आपको। पहले तो मैं ये आपको रिपोर्ट मैंने भेजी है कि 69 लाख वैक्सीन जो हैं, मुख्तलिफ वैक्सीन वो सिंध गवर्नमेंट को, फेडरल गवर्नमेंट ने लेकर दी हैं और अभी तक 12,80,000 वैक्सीन लग नहीं चुकी हैं। और मैं बताना चाहता हूँ कि एक भी वैक्सीन सिंध गवर्नमेंट ने परचेज नहीं की है, नॉट अ सिंगल वैक्सीन। 5 अरब रुपए पिछले माली साल में जो कोरोना के लिए रखे गए थे वो लैप्स कर गए, जो कुछ नहीं ख़रीदा गया उसके अंदर। जबकि 18वीं तरमीम के बाद हेल्थ जो है प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। जब कोई सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे अस्पताल जाते हैं वफाक के पास तो कहते हैं सिंध पे हमला हो गया है। जब हेल्थ प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, पिछले 13 साल में 1450 अरब सेहत पे खर्च हो चुके हैं, तो वैक्सीन क्यों नहीं खरीदी? आज अगर 26% लोग यहाँ उन पे इंडियन वेरिएंट जो है वो अटैक कर चुका है, मैं पूछना चाहता हूँ कि सिंध गवर्नमेंट ने कि किस लिए आवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ भी नहीं कर सकते। अब मैं आता हूँ, एक केस चलिए बकिया तो हमें बहुत कुछ मालूम है किस अंदाज से कैसे कैसे बेची जा रही है। परेडी थाने में कल केस दाखिल हुआ है, वो भी जब हाईलाइट हो गया, सोशल मीडिया पे चल गया, किसी बंदे ने स्टिंग ऑपरेशन करके बता दिया, तो इनको मजबूरन पुलिस भेजनी पड़ी और बंदे को जाके बदीन से गिरफ़्तार किया गया कि DHO ईस्ट के ऑफिस से वैक्सीन ये जो थी 15 हज़ार के अंदर ये वैक्सीन बेच रहे थे। तो मैं कहना चाहता हूँ ये तो परेडी थाने में बना हुआ, मुझे कहाँ से बताया? उसके अलावा भी वैक्सीन बिक रही हैं, दवाइयाँ भी आपने देखा कोरोना की दवाइयाँ लाड़काना में बिकी। आपने देखा कोरोना की दवाइयाँ सेवन की अब्दुल्ला शाह मेडिकल सेंटर की दवाइयाँ जामशोरो टोल प्लाजा के ऊपर पुलिस ने पकड़ी, लाड़काना के ऊपर आपने देखा था कब्रिस्तान के अंदर वो छुपाई गई थी और बेची जा रही थी। तो कोरोना की दवाइयाँ बिक रही हैं, कोरोना की वैक्सीन बिक रही है, खुद खरीद नहीं रहे हैं। सर आप कह रहे हैं परेडी थाने में मुकदमा दर्ज है और फिर उसके बाद टीम से उस शख्स को गिरफ्तार भी कर लिया गया जो 15 हज़ार की वैक्सीन बेच रहा था। मैं तैमूर साहब से इस बात पर जवाब ले लूं। तैमूर साहब, आप लोग मेरा ख्याल है मुझसे पहले बात कर लीजिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुने, मैं इनसे बाद में जवाब ले लीजिएगा। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मुझसे कर लीजिए, उसके बाद तैमूर साहब से पूरा जवाब ले लीजिएगा। मैं अपनी बात कर लेता हूँ, मैं यहाँ आपके 7 से 8 में मुझसे आप बात कर लीजिए, उसके बाद तैमूर साहब से पूरा जवाब ले लीजिएगा इसका। ठीक है, मैं बताना चाहता हूँ कि आज मार्केटें बंद कराई जा रही हैं, सब कुछ बंद किया जा रहा है। 4 रोज़ पहले वज़ीर आला साहब गए थे सेवन, आपने देखा कितने वो रैली, दुनिया गाड़ी के ऊपर, गाड़ी के पीछे, वहाँ कोई SOP नहीं थी। SOP कारोबारी लोगों के लिए है, SOP कराची के बिजनेस कम्युनिटी के लिए है, और कहीं SOP नजर नहीं आती। 3 रोज पहले खुद वज़ीर आला साहब देखा था आपका, वज़ीर आला ने खुद लेकिन SOP का ख्याल रखा हुआ था, वो मास्क में थे। हाँ, उनके आसपास जो लोग मौजूद थे वो बगैर मास्क था, लेकिन क्या अकेले मास्क से ठीक हो जाता था क्या? वहाँ पूरे कितने सैकड़ों लोग थे, वहाँ नारे लग रहे थे। बात यह कि खुद शो करना पड़ता है, ऐसा प्रोग्राम नहीं करना चाहिए था कि बिजनेस कम्युनिटी के लिए SOP है और एक धंधे के लिए SOP है। बाकी मैं पूछना चाहता हूँ ना, इन्होंने वैक्सीन क्यों नहीं खरीदी, इन्होंने क्यों नहीं, और ये जो चोरी हुई है इसके पीछे बड़े बड़े हाथ हैं। एक बंदे को सामने कर दिया, लेकिन असल बाकायदा ये वैक्सीन बेची जा रही है। 12,80,000 वैक्सीन पड़ी है, लगाई नहीं गई है। पिछले दिनों आपने देखा कि यहाँ एक्सपो सेंटर में सबने तस्वीरें जारी की थी इसकी, एक्सपो सेंटर चल रहा है, वो जो वॉलंटियर्स या वो लोग जिनको वैक्सीनेशन के लिए लोग हायर किए गए थे उन्हें तनख्वाहें नहीं दी गई थी, उन्होंने हड़ताल कर दी थी, नर्सिस को बिठा दिया गया था। मतलब वैक्सीन वफाक देगी,
پی پی وفاق دے گی، بالکل ٹھیک ہے سر. آپ بڑا الزام لگا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ آپ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ گرفتاری میں آ گئی ہے. اب تیمور صاحب اس کا بہتر جواب دے سکتے ہیں. تیمور صاحب ابھی پچھلے دنوں آپ لوگ پریشان ہو رہے تھے, آپ لوگ تو کوشش کر رہے تھے, آپ ہی تھے پروگرام میں, بلکہ آپ نے جواب دیا تھا کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ویکسینز خریدیں. یہاں پر کیا الزام لگا رہے ہیں حلیم عادل شیخ صاحب؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ کارروائی بھی ہو گئی ہے, بندے کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے, 15,000 کی ڈوز بیچ رہا تھا. سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. کرن, آپ کو پتہ ہے کہ ابھی پورے پاکستان میں جو ہیلتھ کیئر سسٹم کام کر رہا ہے, جو ویکسینیشن ہو رہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پر ہم ٹیسٹ کر رہے ہیں, تو ہمارا ہائیسٹ نمبر ہے ہر چیز میں. سندھ از پرفارمنگ مچ بیٹر دین آل دا ادر پروونسز. آپ کے جو ہے پی ٹی آئی کے بھی جو کچھ بہتر لوگ ہیں وہ بھی آ کے سندھ حکومت کی تعریف کر کے جا چکے ہیں. ایک بالکل کیس رپورٹ ہوا ہے, اور ذرا میں اس کی آپ کو ڈیٹیل دیتا جاؤں کہ وہ جو کیس رپورٹ ہوا ہے وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے افسران نے ہی پولیس کو یہ انفارمیشن دی تھی کہ کچھ یہاں پہ گڑبڑ ہوئی ہے, اور کوئی شخص ہے جو ایک پرائیویٹ شخص ہے, اس کی رپورٹ ملی تھی, اور یہ رپورٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے ہی دی ہے شکایت کی, جس کے بعد ہم نے اس شخص کو گرفتار کیا, اور اس نے بتایا وہ کسی اور ریٹائرڈ میجر ہیں جن کے لیے کام کرتا ہے, اور اس کے پیسے اس کو دیتا تھا. تو اس میں سندھ حکومت کی ملوث ہونے کی بات نہیں ہے. سندھ حکومت کا یہ ایک اچھا کارنامہ تھا کہ انہوں نے رپورٹ ملتے ہی کہاں سے چوری کر رہا تھا, کہاں بیچ رہا تھا, ایک سبق بنا. تیمور صاحب کہاں سے ویکسین چوری کر رہا تھا, کہاں بیچ رہا تھا, اس کی ڈیٹیلز دیں گے سر؟ یہ ویکسین چوری کی تو انویسٹیگیشن نہیں ہوئی ہے, پر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے ہی کہا تھا کہ کوئی ویکسینیشن ہے, کوئی بندہ جو دے رہا ہے, اور وہ سندھ حکومت کے کا کوئی بندہ نہیں ہے. تو ان ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے کہنے پر چھاپا لگا, بندہ گرفتار ہوا, انویسٹیگیشن انڈر وے ہے, اور اس نے پوری باتیں قبول کر لی ہیں کہ کوئی ریٹائرڈ میجر صاحب ہیں جو ان کو وہ ویکسینز لا کے دیتے تھے. ابھی تک میجر صاحب کی گرفتاری ہوئی نہیں ہے, جب ہوگی تو اس کے بعد پتہ چلے گا کہ وہ کہاں سے ویکسینز لیتے تھے. سیکنڈلی, سر کتنے میں بیچ رہا تھا, کیا قیمت رکھی ہوئی تھی ویکسین کی, اور پرائیویٹ ہاسپٹلز کو کس کو بیچ رہا تھا سر؟ نہیں, وہ کسی پرائیویٹ لوگوں کو یہ ویکسین لگ رہی تھی, جس کی کمپلین پر, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی کمپلین پر پولیس نے ایکشن لیا ہے, اور اس بندے کو گرفتار کر دیا ہے. میرے خیال سے کل تک ہمیں ساری ڈیٹیل مل جائے گی کہاں سے لے رہا تھا, سرکاری کوئی طریقہ کار سے سرکاری چوری ہو رہی تھی یا پرائیویٹلی کہیں سے لا رہا تھا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سندھ میں پرائیویٹ ہسپتال بھی ویکسینیشن کرا رہے تھے. دوسری بات رہی کہ ہم نے کیوں ویکسین خریدی نہیں, تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب ہم ویکسین خریدنا چاہ رہے تھے, ہماری ریٹن ریکویسٹ کو مسترد کیا تھا فیڈرل ہیلتھ منسٹر نے کہ ہم کو وہ پرمیشن نہیں دیں گے, اس کو ڈیلے کر دیا گیا تھا. سر اس پہ تو ہم کافی تفصیلی بات کر چکے ہیں, وہاں سے یہ جواب آیا تھا کہ کبھی منع ہی نہیں کیا گیا, بلکہ ہم نے تو اوپنلی کہا تھا کہ جس نے ویکسین خریدنی ہو وہ خرید لے, لیکن سندھ حکومت نے کبھی اس طرح کی کوئی خواہش کا اظہار نہیں کیا, اور پھر جب شارٹیج ہوئی پھر آپ لوگوں نے ایک لیٹر لکھا. سر تو اس پہ تو ہم تفصیلی بات کر چکے ہیں, لیکن فی الحال بڑا اہم معاملہ سر یہ لاک ڈاؤن والا ہے. تیمور صاحب, یہ چوتھا پانچواں لاک ڈاؤن ہو گیا ہے کنسسٹنسی کے ساتھ. میں آپ کو ریٹن شواہد بھی دے سکتا ہوں جو ہمیں جواب ملا تھا وفاقی حکومت کا, اور میں آپ کو وہ پریس کلپنگ بھی دے سکتا ہوں فیڈرل منسٹر کی جو انہوں نے بیان اس کے بعد دیا تھا ہمارے اس لیٹر کے جواب میں. وہی میں کہہ رہی ہوں نا کہ اس پر ہم کافی تفصیلی بات کر چکی ہوں آلریڈی میں آپ سے. مجھے یہ بتائیے کہ یہ لاک ڈاؤن سر, اتنی بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں, اتنے بڑے بڑے اعلانات ہوتے ہیں, کل جو آپ لوگوں کی پریس ریلیز تھی وہ میں دیکھ رہی تھی, لیکن عمل تو کچھ بھی ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. تیمور صاحب عمل بالکل ہے, عمل ہو رہا ہے. آج سے آپ دیکھیے گا کس طرح سے ایس او پیز پہ فالو کرایا جا رہا ہے, سختی کی گئی ہے. میں خود نکلا ہوں راؤنڈز پہ, اور میں تو انوائٹ کروں گا سما کی ٹیم کو میرے ساتھ چلے, جس بازار میں چاہیں, جس مارکیٹ میں کہیں, جس جگہ چاہیں کہیں, میں آپ کے ساتھ چل کے چھاپا مارنے کو تیار ہوں. ہمارے ڈی سیز پر سخت ویجلنس رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا پورا عملہ کام کر رہا ہے. اب حلیم عادل شیخ صاحب کی بات پر تو میں کیا جواب دوں, ان کی اپنی ریپوٹیشن ماشاءاللہ سے آپ نے سنی ہوئی ہے, لینڈ گریبنگ اور بھتہ مافیا کے علاوہ کوئی کام کرتے نہیں ہے. تو آپ میرے خیال سے کوئی ایکوریٹ بندہ بات کرے تو اس کا میں بہتر جواب دوں. سر میری بات پہ اگر یقین کر لیں گے تو میں آپ کو بتا دیتی ہوں, اس سے پہلے جو لاک ڈاؤن تھے نا تیمور صاحب, اس سے پہلے کے جو لاک ڈاؤنس تھے آپ کے, میں نے خود جا کے وٹنس کیا, میں نے خود جا کر دیکھا ہے. شاپس اندر گلیوں میں, بازاروں میں کھلی ہوئی ہیں, کام ہو رہا ہے, لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں, ایس او پیز کی بالکل دھجیاں اڑائی ہوئی ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کوئی کریڈیبل بندہ لے کر آئیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت کے کہنے پر پبلک کام کرتی, ہماری تاجر برادری ہمارے کہنے پہ چلتی, تو آج یہ ریشو 26% پر کراچی کا نہیں پہنچا ہوا ہوتا. اچھا اس بار کیا الگ ہوگا تیمور صاحب, اس بار کیا الگ ہوگا؟ کیسے آپ لوگ عمل درآمد کرائیں گے, کیسے اس بات کو ایشور کریں گے کہ 6 بجے ہی مارکیٹس بند ہو جائیں گی, لوگ گھروں سے باہر نہیں نکلیں گے تو کیا کریں گے آپ لوگ سر؟
اگر لوگ نکلیں گے تو وہ ان کو وارننگ دی جائے گی. اگر وارننگ پہ بھی نہیں مانیں گے تو ان کو چلان کیا جائے گا, ان کو چلان بھرنا پڑے گا. اگر وہ SOPs فالو نہیں کریں گے تو بھی وہی طریقہ کار ہوگا. اگر دکان کوئی 6 بجے کے بعد کھلے گی تو اسے نوٹس دیا جائے گا. اگر پھر بھی کھلی رہی تو پھر ان کو چلان کیا جائے گا. اور اگر اس کے باوجود بھی کوئی زبردستی کرتا ہے, SOPs کا خیال نہیں رکھتا, تو حالات جہاں پہ پہنچ گئے ہیں اس حساب سے ہمیں گرفتاریاں بھی عمل میں لانی پڑیں گی. ہم چاہتے ہیں کہ تاجر برادری اور ہمارے کراچی کے لوگ ہمارے ساتھ مل بیٹھ کر اس SOPs پر عمل کریں, اپنے لیے, اس قوم کے لیے, اس معاشرے کے لیے. کہہ رہے ہیں آپ گرفتاریاں بھی عمل میں آئیں گی اس بار. ٹھیک ہے سر, بس یہ پولیس کو یہ کر دیجیے گا کہ یہ لال نوٹ کے اوپر چھوڑ نہ دیں, باقی سب خیر ہے. بہت بہت شکریہ.